السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا يرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها أو يشرب الشربة فيحمده عليها رواه مسلم في صحيحه في كتاب الذكر والدعاء والتوبة والاستغفار محترم سامعين الكرام صحيح مسلم كتاب الذكر والدعاء والتوبة والاستغفار حديث نمبر 2734 سيدنا أنس بن مالك رضي الله عنه سے روایت ہے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ تبارک و تعالی اس بات پر اپنے بندے سے راضی اور خوش ہوتا ہے کہ وہ کھانے کا ایک لقمہ کھاتا ہے اور اس پر اللہ تبارک و تعالی کی تعریف بیان کرتا ہے الحمدللہ کہتا ہے اور پینے کا ایک گھونٹ پیتا ہے اور اس کے اوپر اللہ تبارک و تعالی کی تعریف بیان کرتا ہے الحمدللہ کہتا ہے محترم سامعین کرام اس حدیث کی روشنی میں سب سے پہلے اس بات کو سمجھ لیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اگر کھانے کے لیے ایک لقمہ بھی ملے تو اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت سمجھتے ہوئے اس کو کھانا چاہیے اور اس پر الحمدللہ کہہ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف بیان کرنی چاہیے اللہ کی حمد و ثنا کرنا چاہیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے پینے کے لیے ایک گھونٹ بھی ملے تو اس کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف کرتے ہوئے الحمدللہ کہنا چاہیے اور اس کی حمد و ثنا بیان کرنی چاہیے محترم سامعین کرام کھانے والا اللہ تبارک و تعالیٰ کے رزق میں سے ایک لقمہ کھاتا ہے اور اس پر وہ الحمدللہ کہتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے میسر اگر پینے کا ایک گھونٹ پیتا ہے اور اس پر الحمدللہ کہتا ہے اس کی یہ فضیلت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بندے سے راضی ہو جاتا ہے جیسا کہ حدیث میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یاد رکھیے جس بندے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کھانے کے لیے ایک لقمہ ملا اور اس پر اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف کرتے ہوئے الحمدللہ کہا اور پینے کے لیے ایک گھونٹ ملا اور اس پر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف کرتے ہوئے الحمدللہ کہا یقیناً ایسا بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناشکری نہیں کر سکتا اور اللہ کی نعمتوں کی ناقدری نہیں کر سکتا رمضان کا مبارک مہینہ ہے اور اس مہینے کے ضمن میں یہ حدیث ہم نے آپ کے سامنے پیش کی ہے اس کے پیچھے سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ یہ رمضان کا مہینہ جہاں مالدار لوگوں کے لیے بہت ساری نعمتوں کو کھانے کا مہینہ ہے وہیں اس مہینے کے اندر یہ جو رمضان کا مہینہ ہے بہت سارے غریب مسکین محتاجوں کے لیے آنسو بہانے کا مہینہ ہے وہ کس طرح سے کہ بہت سارے ایسے غریب ہیں بہت سارے ایسے مسکین ہیں بہت سارے ایسے محتاج ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل و عیال سے بھی نوازا ہے اور بہت سارے قرض میں وہ دبے ہوئے ہیں اور ان کی چاہت ہے کہ جس طرح سے دنیا کے دوسرے لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت ساری نعمتوں کو کھا رہے ہیں وہ بھی اپنے اہل و عیال کے لیے اپنے بال بچوں کے لیے اس نعمتوں کو جٹانے کی ان نعمتوں کو جٹانے کی کوشش کریں لیکن پھر بھی وہ نہیں جٹا پاتا تو یقیناً ان کے لیے یہ رمضان آنسو بہانے کا مہینہ ہے لیکن یاد رکھیے ایسا غریب ایسا مسکین ایسا محتاج اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس کو ایک لقمہ کھانے کا ملے تو اس کو اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے الحمدللہ کہنا چاہیے اور اگر اس کو پینے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک گھونٹ ملے تو اس کو اس پر الحمدللہ کہتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے یقیناً ایسا کرنے سے رب العالمین اس سے خوش ہوگا اور دنیا اور آخرت دونوں میں اس کو عافیت سے نوازے گا محترم سامعین کرام جب ایک غریب کو ایک مسکین کو ایک محتاج کو ایک لقمہ ملنے پر اور پینے کا ایک گھونٹ پانے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے الحمدللہ کہنا چاہیے تو ذرا سوچئے کہ جو مالدار لوگ ہیں جو بہت ساری نعمتوں کو چکھ رہے ہیں کھا رہے ہیں پی رہے ہیں ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا کتنا شکریہ ادا کرنا چاہیے یقیناً ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہیے جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو دیا ہے اس کو اللہ کی طرف منسوخ کرنا چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر
अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम के अंदर सूरह ज़ुहा आयत नंबर 11 में फरमाया, वअम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, और जहां तक तेरे रब की नियमत का सवाल है तू उसको लोगों के सामने बयान कर। तो अगर मालदार है, अल्लाह ने नियमतों से नवाजा है, उसको अपनी काबिलियत न समझिए बल्कि अल्लाह की तरफ मनसूख कीजिए, और जो भी नियमतें खा रहे हैं पी रहे हैं उस पर अल्लाह तबारक व तआला का बेहद और बेइंतहा शुक्रिया अदा करते हुए अल्हम्दुलिल्लाह भी कहिए, और अपने तमाम आज़ा और जवारे से अल्लाह की इताअत और फरमाबरदारी के लिए जुट जाएंगे। मोहतरम सामईन इकराम, इस हदीस की रोशनी में हम तमाम सुनने वालों को यह पैगाम देना चाहते हैं कि अगर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आपको मामूली इख्तियारी मिल रहा है उस पर भी अल्लाह का शुक्रिया रखिए। अगर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मामूली सहरी मिल रही है उस पर भी अल्लाह तबारक व तआला का शुक्रिया रखिए। अल्हम्दुलिल्लाह कहिए, तमाम तारीफें अल्लाह तबारक व तआला के लिए है, इस चीज को जुबान से कहिए, साथ ही साथ अपने जिस्म के तमाम आज़ा के जरिए से अल्लाह तबारक व तआला की इताअत और फरमाबरदारी पे जुट जाएंगे। मोहतरम सामईन इकराम, एक लोकमा खाना जो रब्बुल आलमीन की तरफ से मुयस्सर होता है और एक घूंट पानी पीने का जो रब्बुल आलमीन की तरफ से मुयस्सर होता है, अल्लाह तबारक व तआला इस बात का हकदार है कि उस पर अल्लाह तबारक व तआला का शुक्रिया अदा करते हुए अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए, जैसा कि हदीस में प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है। लिहाजा हम लोगों को चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला का शुक्रगुजार बंदा होते हुए हर घूंट के ऊपर और हर लुक्मे के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला का शुक्रिया अदा करते हुए हम अल्हम्दुलिल्लाह कहें। मोहतरम सामईन इकराम, इस हदीस से पता चलता है, इस हदीस से पता चलता है कि जो बंदा एक लुकमा खाने पर अल्लाह तबारक व तआला के लिए शुक्रिया अदा करते हुए अल्हम्दुलिल्लाह कहता है, अल्लाह उससे राजी हो जाते हैं। जो बंदा पीने की एक घोट पानी के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला का शुक्रिया अदा करते हुए अल्हम्दुलिल्लाह कहता है, अल्लाह तबारक व तआला उससे राजी हो जाता है। लिहाजा हमें अपने रब को राजी और खुश करने की कोशिश करनी चाहिए। अगर हम ऐसा करेंगे तो रब्बुल आलमीन हमसे खुश रहेगा और हमको हिलाक नहीं फरमाएगा। सामईन इकराम, ये बातें थी जो इस हदीस की रोशनी में इस रमजान के मुबारक महीने में हमने आपके सामने पेश की है। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम तमाम को इन बातों के ऊपर खूब खूब गौर और फिक्र और तदब्बुर करने के साथ साथ इन बातों के ऊपर अमल करने की भी तौफीक इनायत फरमाए। आमीन।